दोस्तों, गुल बाकौली के इस नए एपिसोड में आपका खुश आमदीद है। अभी तक आपने पिछले वीडियोस में खूब सारा प्यार दिया और खूब अच्छे अच्छे कमेंट्स किए, जिसका मैं आपसे बेहद शुक्रिया करता हूँ। आपसे गुजारिश है कि आप यूं ही अपना प्यार देते रहे और चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर दबाएं। वीडियोस अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। आपका बेहद शुक्रिया। बकौली नहीं चाहती थी कि किसी भी तरह शहजादे के ऊपर कोई मुसीबत आन पड़े। यूं वो हर शब उन परियों के हमरा उस जादूगर के पास जाती। पहले तो उसे आग में जलाया जाता और आग की शिद्दत वाली तकलीफ से गुजरना पड़ता। कोड़े मारे जाते, फिर राजा के हुजूर में नाचना पड़ता। जब थोड़ी सी रात बाकी रहती तो वो आकर गुलाब के हौज में नहाकर उस दरियाई खूबी से हम आगोश होती और अपने जिस्म पर लगे जख्म और जी को मरहम लगाकर ठंडा करती। बकौली ताजुल मुलूक से हरगिज़ जुदा नहीं होना चाहती थी और ताजुल मुलूक को उनके ऊपर होने वाले सितम व मसाइब का ज़रा भर भी इल्म न हुआ। बकौली जानती थी कि जुदाई का गम इन होने वाली अजियतों से कई ज़्यादा तलख है। एक रात की बात है कि मामूल के मुताबिक वो दो परियां आकर बकौली को अपने साथ जादूगर इंदर कश के पास ले गई। आधी रात गुजर चुकी थी कि शहजादा ताजुल मुलूक की आंख खुल गई। शहजादे ने जब उस परी पैकर नाज को अपने पास न पाया तो उठकर उसे ढूंढने लगे। शहजादे ने उन्हें हर कहीं ढूंढा, लेकिन कहीं उसका सुराग न मिला। चांद की चांदनी में इन्हें बाग में ढूंढा, इन्हें आवाज़ें दी, लेकिन बकौली को कहीं न पाया। निहायत तंग होकर अपने खलवत कदा में आ बैठे और उस परी रश की चमन की राह ताकने लगे। निहायत घबराए, रोए और उन्हें याद करने लगे, यहाँ तक कि उनकी आंखें पथरा गईं और न जाने कब इसी हालत में उनकी आंख लग गई। सुबह हुई, ताजुल मुलूक की आंख जो खुली तो बकौली को अपने पास देखकर हैरान हो गई, लेकिन बिना कुछ कहे दम न मारा। इस राज को मुतलक छुपाए रखा, मगर इस राज की तहकीकात के वास्ते दूसरी रात ताजुल मुलूक ने अपनी उंगली में चीर मार दिया कि किसी तरह इनकी आंख न लगे, और इस राज की तहकीकात के वास्ते जागते रहे और आंखें बंद करके लेटे रहे। गरज आधी रात हो गई और वो दो परियां फिर तख्त लाकर नमूदार हो गई और बकौली को लेकर तख्त रवा पे बिठा लिया। शहजादा बड़ी ही चुपचाप उठकर ये नज़ारा देख रहे थे। उनके दिल में उलझन और बेकरारी नमूदार हुई। वो सोचते रहे कि आखिर ये क्या राज है। वो जानते थे कि वो परी पैकर परिस्तान की शहजादी बकौली उन्हें दिलो जान से चाहती है। इन्हें मालूम था कि उनकी मोहब्बत पाकीज़ा और बालातर है, लेकिन ये कैसा राज है जिससे वो नाआशना है। ताजुल मुलूक समझ गया कि ज़रूर कोई मजबूरी है और यकीनन बकौली किसी मुसीबत में गिरफ्तार है। इस राज से आशना होने के लिए उन्हें कुछ करना होगा और मन ही मन तदबीर की कि बकौली को ले जाने वाला तख्त रवा बहुत बड़ा है। अगली बार अगर वो बारीकी से उस तख्त का पाँव पकड़ने में कामयाब हो जाए तो बिना किसी को खबर हुए इस राज को जान जाएंगे। गरज अगली रात जब वो परियां फिर से आकर बकौली को अपने साथ लेने के लिए आई, इन्हें तख्त पर बिठाया तो ताजुल मुलूक बड़ी ही चुपचाप उस तख्त के एक पाया से लिपट गई और अचानक उस तख्त के हमरा आसमान में बुलंद होकर उड़ने लगे। कुछ देर बाद वो तख्त राजा इंदर कश के दरवाजे पे जाकर उतर गया। बकौली उन परियों के हमरा जाकर महल की जानिब जो बढ़ी तो ताजुल मुलूक बड़ी ही होशियारी के साथ खुद को ढक कर उनके पीछे चल दिए और एक जहान हैरत उनका मुंतज़िर था। उन्होंने जिस तरफ भी नज़र डाली उस तरफ परियों का झरमुट था और हर तरफ से आवाज़ किस्म किस्म के साज़ों और रागों की जो तमाम उम्र न सुनी थी मुस्तकिल चली आ रही थी। यहाँ आकर शहजादे ने वो कुछ सुना और देखा जो कहीं न सुना हो न देखा हो। शहजादा ये सब देखकर चौंक गया। वो इसी हैरानगी की कैफियत में थे कि इतने में कई परियां दौड़ती हुई आई और बकौली को आतश कदा
दहकती हुई आग में डाल दिया तो वो जलकर राख हो गई। ताजुल मुलूक ये सब देखकर सब कुछ भूल गया। उन्हें अपनी आंखों पर यकीन नहीं आया और जिस जगह वो छुपे थे वहां बेइख्तियार दोनों हाथ से अपना सिर पीटने लगा। उनका मन किया कि अपने कपड़े फाड़कर जोर जोर से चीखें और चिल्लाए कि अचानक एक परी आकर पानी पे दम करके कुछ मंत्र पढ़कर उस राख पे छिड़कने लगी तो फिलफोर वो यास्मन चमन नजाकत जिंदा हो गई और राजा के इशारे पर उनके सामने नाचने लगी। शहजादा ताजुल मुलूक ये सब देखकर हैरान हो गई और बकौली को नाचता हुआ देखकर उनसे रहा न गया और अपने चेहरे को ढककर तमाशाइयों की भीड़ में चले गए। ये मंजर बहुत देर तक चलता रहा, यहाँ तक कि वो राग और रंग की मजलिस बर्खास्त हुई। तब ताजुल मुलूक जिस तरह वहाँ गया था उसी तरह अपने बाग में वापस आया। बकौली महल में दाखिल होते ही गुलाब के हौज की तरफ गई, फिर अपने ख्वाबगाह में जाकर लेट गई। सुबह हुई तो ताजुल मुलूक उनके पास आए और उनके सामने मुस्कुराने लगे। ये देखकर परी ने पूछा कि गैर आदत आपके मुस्कुराने का क्या सबब है? शहजादा बोले कि रात को एक अजीब ख्वाब देखा था, इस वास्ते हर घड़ी हंसी आ रही है। ये सुनकर परी कहने लगी कि खुदा बेहतर करे, ज़रा मैं भी तो सुनूं, क्या ख्वाब देखा है आपने? ताजुल मुलूक बोला कि मैंने देखा कि जैसे आधी रात को तू कहीं जाती है और मुझे खबर नहीं करती। बकौली ये सुनकर चौंक गई और पूछा कि और कुछ देखा या नहीं? शहजादा बोला कि गोया मैं तुम्हारे हमरा चला गया। मैंने देखा कि जैसे परियां तुम्हारे वास्ते कोई तख्त लाई हुई है जिस पर उन्होंने जैसे तुम्हें सवार किया, लेकिन मैं उस तख्त के एक पाया से लिपट गया। ये बोलकर शहजादा रुके और परी को देखकर कहा, ख्वाब तो ख्वाब होता है, ख्वाब की बात सरोपा होती है, और आगे बताने से मना कर लिया। बकौली जो हैरानगी से उन्हें देख रही थी कहने लगी कि तुझे मेरे सर की कसम है, जो देखा है सब कह दे। गर्ज ताजुल मुलूक ने अव्वल ता आखिर सारा माजरा कह सुनाया और बकौली से तनस और नाराज़गी का इजहार किया और कहा कि मेरे ख्वाबों की मलिका, तूने ये राज और अपने आप पर होने वाले सितम और मसाइब अपने सीने में क्यों रखे? क्या मैं इस लायक नहीं तुम्हारे गम व अलम में शरीक हो जाऊं? ये सुनकर बकौली की आंखों से आंसू निकल पड़े और बोली कि मेरे दिलो जान के मालिक शहजादे, मैंने तुम्हारे वास्ते माँ बाप के हाथ से क्या क्या गम नहीं उठाए, न जाने किस किस के ताने सह लिए, तन्हाई और तारीख रातों की अजियतें, तवील जुदाई का गम, यहाँ तक कि आग में जलना भी कबूल किया। शहजादे, मैं तुम्हारे वास्ते कुछ भी सह सकती हूँ, मगर तुम्हारी जुदाई को सहना मेरे इख्तियार से बाहर है। वो जादूगर तुम्हारे मुकाबले में बहुत ताकतवर है और सबसे बड़ी बात कि वो बेरहम है। आप किसी तरह भी उससे मुकाबला नहीं कर सकते। तुम्हारी जान बचाने के वास्ते मुझे जिन मसाइल, गम व सितम से भी गुजरना पड़े मुझे कबूल है। अगर मैं उस जादूगर की महफिल में जाकर नाच गान न करूँगी तो वो तुम्हारी जान ले लेगा। तुम्हारी जान बचाने के वास्ते मुझ पर जो सितम हो रहे हैं उन्हें होने दे शहजादे। बकौली की ये बातें सुनकर ताजुल मुलूक की आंखें अश्कबार हुई और बकौली को अपने सीने से लगाया और कहा कि मोहब्बत का उसूल नहीं कि आशिक माशूक पर होने वाले मसाइब को नज़रअंदाज करे। ऐसा करूँगा तो मोहब्बत की तौहीन होगी। मेरी जान से अजीज़ शहज़ादी, तुम्हारे लिए अगर मेरी जान चली जाए तो मैं अपने आप को बड़ा खुश नसीब समझूंगा। मुझे कुछ भी करके तुम्हें उस जादूगर के चुंगल से छुड़ाना होगा। बकौली के लाख इसरार पर भी ताजुल मुलूक ने जादूगर इंदर कश की सल्तनत में उनके साथ जाने के लिए इन्हें राज़ी किया और कहा कि जो खुदा को मंजूर होगा वही होगा। बेशक बुज़दिल लोग ही खतरों से मुंह फेर लिया करते हैं। ताजुल मुलूक पिछली रात की तरह उस पेड़ सिराजुल करतब का आसा अपने साथ लेकर बड़ी ही बारीकी से उस तख्त का पाया पकड़कर जादूगर इंदर कश के महल में पहुंचे। शहजादा बारीकी से मुंह ढककर तमाशाइयों की भीड़ में शामिल हुई। इसी असना में कुछ परियां आकर पिछली रात की तरह बकौली को उठाकर उस दहकती हुई आग में डाल गई। ये मंजर फिर एक बार देखकर ताजुल मुलूक अपने हाथ मलने लगे, लेकिन मजबूरन सब्र किया। कुछ देर बाद एक परी ने कुछ मंत्र पढ़कर
پانی کا چھڑکاؤ جو کیا تو وہ چشم خوبی آگ کی شعلوں کے تکلیف سے نکل کر پھر سے زندہ ہو گئی اور راجا کے اشارے کے بعد ان کے سامنے ناچنے لگی۔ یہ سب دیکھ کر تاج الملوک کی آنکھیں غصے سے لال ہو گئی اور پکھاؤ جی جو ایک بوڑھا ضعیف تھا ان کے ہاتھ سے ڈول چھین کر تاج الملوک ڈول بجانے لگے اور بقولی راجا کے سامنے ناچتی گئی۔ تاج الملوک کے ڈول بجانے پر یہ حقیقت ناچ کی ہوئی کہ در و دیوار سے واہ واہ کی صدا آنے لگے۔ ساری محفل ناچ و راگ میں مدہوش تھی کہ اچانک موقع ملتے ہی تاج الملوک نے جب جادوگر کو ناچ اور راگ میں مدہوش پایا تو سراج القرطب کا عصا نکال کر ان کے اوپر ایسا مارا کہ وہ گر کر بے ہوش ہو گیا۔ یہ دیکھ کر ساری محفل میں افراتفری پھیل گئی اور راجا کو زمین پر گرتا ہوا دیکھ کر تماشائی چیختے چلاتے چاروں اطراف کی طرف بھاگے۔ تاج الملوک نے بقولی کا ہاتھ تھاما اور انہیں لے کر وہاں سے نکلنے والے تھے کہ اس جادوگر نے آنکھیں کھول کر کہا، اے آدم، تو ہی ہے وہ جو اس حسین نازنین پری بقولی کا محبوب مطلوب ہے۔ آج تجھے ایسا سبق سکھاؤں گا کہ آج کے بعد کوئی آدم ذات کسی حسین پری کو چاہنے سے پہلے 1000 بار سوچے گا۔ یہ کہہ کر آگ کا ایک بھیانک شعلہ تاج الملوک کی طرف پھینکا کہ وہ زمین پر گر کر بے ہوش ہو گئی۔ انہیں گرتا دیکھ کر بقولی تاج الملوک کی طرف دوڑی اور ان کا سر اپنی زانوں میں رکھ کر انہیں ہوش میں لانے لگی، چیخنے لگی اور رونے لگی۔ ایک آدم کے لیے پری کے دل میں بے انتہا محبت دیکھ کر جادوگر اندر کش شعلہ غضبناک ہو گیا اور محافظ جنوں سے کہا کہ اس حسن کی مالک پری بقولی کو اٹھا کر میرے پاس لے آؤ۔ محافظ بقولی کو جبراً تاج الملوک سے جدا کر کے جادوگر اندر کش کے پاس لے آئے۔ جادوگر نے بقولی سے مخاطب ہو کر کہا کہ اے حسن بے مثال پری، آج تجھے ایسی سزا دوں گا کہ آج کے بعد کوئی بھی پرستان کی خوبصورت پری کسی آدم سے دل لگانے کا تصور بھی نہیں کرے گی۔ یہ کہہ کر کچھ منتر پڑھ کر بقولی کی طرف پھونکا تو اس کا آدھا جسم پتھر کا بن گیا اور محافظ جنات کو حکم دیا کہ اس آدم ذات کو لے جا کر اس پہاڑ سے گرا دو کہ اس کے وجود کی کوئی نشانی بھی باقی نہ رہی۔ بقولی اس سنگ دل جادوگر کے سامنے فریاد کرتی رہی، چیختی رہی، چلاتی رہی، مگر اس بے رحم کے اندر رحم نہ جاگا اور محافظوں نے تاج الملوک کو اس پہاڑ سے نیچے پھینک دیا کہ وہ ایک جنگل میں جا پڑا۔ زخمی، خون سے لت پت تاج الملوک ایک پیڑ کی بڑی شاخ سے لٹک گئی۔ تاج الملوک کئی دن تک اس شاخ سے لٹکتے رہے اور ہوش میں نہ آئے۔ کئی دن بعد جو آنکھ کھلی تو خود کو اس خوفناک جنگل میں پایا۔ بجائے دلدار اپنے آس پاس بڑے بڑے پیڑ دیکھے۔ خود کو چھڑا کر جو زمین پر اترا تو سارے بیتے واقعات ذہن میں آنے لگے۔ اپنے خود کے زخم بول کر اس ماہی خوبی کو یاد کرنے لگا۔ بہت روئے، چیخے چلائے اور ہر طرف جا کر نالا فریاد کرنے لگے۔ اس ویرانے میں بھٹکتے رہے اور بقولی کی خبر ایک ایک درخت سے پوچھی، لیکن اس بے نشاں کی کوئی خبر نہ ملی۔ دھیرے دھیرے اسی زخمی حالت میں اس ویرانے میں آگے بڑھتے رہے۔ ڈر الگ، خوف الگ، لیکن ان سب سے بڑھ کر جو تکلیف تھی وہ بقولی کی جدائی تھی۔ غم یار انہیں اندر ہی اندر کھائے جا رہا تھا۔ کئی دن بعد شہزادے کو اس سنسان جنگل میں پانی کا ایک چشمہ دکھا۔ شہزادے نے اس چشمے کے پاس ایک ساعت میں وہی دم بھر لیا، پھر نہا کر پیاس بجھا کر اور جسم پر لگے زخم اور خون دھو کر جسم میں تھوڑی سی جان آئی تو نزدیک ایک سایہ دار درخت کے نیچے آسرا لے لیا۔ پھر سے یار کی جدائی نے ان کے دل کو بے قرار کر دیا۔ اوپر آسمان کی طرف دیکھا، ہاتھ اٹھائے اور کہا کہ اے تمام مخلوق کے مالک، تیرا بندہ رنج و غم میں گرفتار ہوا ہے۔ اپنی لاچارگی پہ روؤں یا یار کی جدائی کا ماتم مناؤں؟ ہم نے تو ساتھ جینے اور ساتھ مرنے کا وعدہ کیا تھا، لیکن ایک طویل جدائی اتنی جلد ہم دونوں کی قسمت میں ہوگی ایسا سوچا نہیں تھا۔ میں تو یہاں اتنی بری حالت میں ہوں، نہ جانے وہ کس حالت میں ہوں گی، اس پر کیا بیت رہی ہوگی۔ اے دنیائے جہاں کے مالک، ہم دونوں پر رحم کر۔ ہر ایک شب میری تازہ عذاب میں گزر گئی، تمہارے بعد تمہارے ہی خواب میں گزر گئی۔ جدا ہونے کے موسم میں جدا ہونا بھی پڑتا ہے،
جسے مشکل سے پایا ہو اسے کھونا بھی پڑتا ہے۔ ان کی جدائی بھی آج ہمیں بہت پیار کرتی ہے، ان کی یاد آج بہت بے قرار کرتی ہے۔ وہ دن جو گزارے تیرے ساتھ دلبر، میری نظریں بس تلاش ان کو بار بار کرتی ہے۔ سمجھتا نہیں یہ دل سمجھانے سے میری جان، چلے آؤ جنون عشق میں پاگل سا ہوں، اپنی پلکوں میں بسانے چلے آؤ۔ سہا جاتا نہیں اب جدائی کا اور غم، چلے آؤ۔ وہ حد سے زیادہ محبت، وہ دل و جاں سے چاہنا، اب اور نہ ترساؤ۔ وہ ہر ایک بات پہ کہنا کہ میں آپ کی ہوں، وہ اپنا پن دکھانے پھر سے چلے آؤ۔ ایک ایک پل میں مرتا ہوں اب، اور کتنا تڑپنا باقی ہے، اے عشق اب اور کتنی اذیتیں باقی ہے۔ شمع بھی بجھنے کو ہے اور وقت سحر بھی ہے قریب، اب بھی آ جاؤ کہ لمحوں میں صدیاں باقی ہے۔ غرض روتے ہوئے اور اس غم گسار حالت میں ہی تاج الملوک کی آنکھ لگ گئی۔ کچھ دیر بعد جو آنکھ کھلی تو ایک سفید پوش بزرگ کو اپنے سامنے دیکھا، جو دکھنے میں بہت ضعیف مگر چہرہ نور سے چمک رہا تھا۔ انہیں دیکھتے ہی تاج الملوک نے سلام کیا اور پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ تو اس بزرگ نے کہا کہ اطمینان رکھو اے جوان، میں ایک خدا کا بندہ ہوں، انہی جنگلوں اور بیابانوں میں خدا کی عبادت میں اپنی زندگی گزارتا ہوں۔ یہاں سے میرا گزر ہو رہا تھا تو آپ کو اس زخمی حالت میں لیٹا ہوا پایا، اور آپ تو جانتے ہوں گے کہ خدا نے اپنے بندوں کو ایک دوسرے کی مدد کرنے کی تاکید کی ہے، لہٰذا آپ کا حال جاننے کے لیے ٹھہر گیا۔ مجھے بتاؤ آپ پر ایسی کیا بیتی ہے جس نے آپ کا یہ حال کر دیا؟ غرض تاج الملوک نے اس بزرگ کو اپنا سارا حال سنایا۔ تاج الملوک کا قصہ سننے کے بعد اس بزرگ نے آفرین اور تحسین کے ساتھ ان کی حوصلہ افزائی کی اور ہاتھ میں تسبیح اٹھا کر کچھ پڑھنے لگا۔ پھر آنکھیں کھول کر تاج الملوک کے پورے جسم پر اپنا ہاتھ پھیرا کہ ان کے زخم دھیرے دھیرے بھرنے لگے اور ان کے بے حس جسم میں جان آنے لگی۔ تاج الملوک نے اس بزرگ کا ہاتھ چوم لیا اور کہا کہ آپ واقعی خدا کے عظیم اور نیک بندوں میں سے ہیں۔ اے نیک بزرگ، میرے محسن، مجھے خدا را میری شہزادی اور خوابوں کی پری بقولی کی خبر سنائے، وہ اس وقت کہاں ہے؟ اس ملحق اور بدبخت جادوگر نے انہیں کہاں رکھا ہے؟ یہ سنتے ہی اس بزرگ نے اپنی آنکھیں بند کی اور کہا کہ اے شہزادے، وہ پری بقولی بہت بری حالت میں ہے، اور اس جادوگر نے ان کا آدھا جسم پتھر کا بنا کر انہیں ایک سنسان جگہ پر قید کر کے رکھا ہے، جہاں کسی بھی شخص کا آنا اور جانا ممکن نہیں۔ آپ کو جلدی کرنا ہوگی شہزادے، کیونکہ اگر اس پری کو جلدی سے اس پتھر والے جسم سے آزاد نہ کیا گیا تو ان کا باقی جسم بھی دھیرے دھیرے پتھر کا ہو جائے گا۔ یہ بات سن کر تاج الملوک کے جسم کو جیسے جھٹکا لگا، جگر بے قراری سے تھر تھرا گیا، آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے، اور اس غم گسار اور روتی ہوئی حالت میں اس بزرگ سے پوچھا کہ اے خدا کے بندے، مجھے بتائے کہ انہیں کہاں قید کر رکھا ہے، میں وہاں تک کیسے پہنچوں گا؟ بزرگ نے کہا کہ اے شہزادے، میرے بس میں ہوتا تو تمہیں ضرور وہاں تک پہنچاتا، لیکن یہ کام میرے بس کی نہیں، لیکن ہاں میں آپ کو وہاں تک پہنچنے کی ایک تدبیر بتاؤں گا۔ تاج الملوک بولے کہ کون سی تدبیر؟ جلدی کہے اے نیک پیر محترم۔ تو بزرگ نے کہا کہ یہاں جنگل کی سیدھ میں جو یہ چھوٹا راستہ تمہیں دکھ رہا ہے، اس راستے سے چلتے رہنا، آگے ایک بڑی سی ندی آئے گی، اس ندی کو پار کر کے ایک جنگل ملے گا، اس جنگل میں اندر کچھ گھنے اور بڑے بڑے پیڑوں کے بیچ آپ کو ایک نہایت خوبصورت باغ میں چھوٹے سے سنہری پانی کا ایک حوض دکھے گا۔ اس حوض میں ایک خوبصورت اور حسین پری اپنی کنیزوں کے ساتھ چاندنی رات میں نہانے آتی ہے۔ جہاں تک میرا علم کہتا ہے اس پری کے پاس اتنی طاقت ہے کہ وہ تمہیں بقولی کے زندان اور جہاں اس جادوگر نے اسے قید کر کے رکھا ہے تمہیں اس جگہ تک پہنچا سکتی ہے۔ دیر نہ کرے شہزادے، جلدی چلے، آپ کے پاس زیادہ وقت نہیں۔ تاج الملوک نے اس بزرگ کے ہاتھ چوم لیے، ان سے دعائیں لی اور جنگل کی وسط میں اس چھوٹے سے راستے کی سمت میں
आगे बढ़ते रहे। आगे एक बड़ी सी नदी जो दिखी, लकड़ियों का एक पछतार बांधा और जंगल की दूसरी तरफ पहुंच गई। आगे एक खौफनाक और डरावना जंगल था। शाम हो चुकी थी। इस सुनसान जंगल में दरिंदों की आवाज़ें फिजा में चारों ओर गूंज रही थी। ताजुल मुलूक फूंक फूंक कर अपने कदम आगे बढ़ाते गए। आधी रात गुजर चुकी थी। अचानक चांद ने बादलों से निकलकर सारे जंगल को अपनी रोशनी से मुनव्वर कर लिया। चांद की चांदनी में ताजुल मुलूक को घने पेड़ों में जंगल के बीचों बीच एक खूबसूरत बागीचा दिखा, जिसमें संगे मरमर का एक खूबसूरत तालाब था, जिसके चारों तरफ निहायत खूबसूरत सीढ़ियाँ बनी हुई थी। इस तालाब के अंदर से निहायत साफ और शफाफ पानी उछलता हुआ निकल रहा था। ताजुल मुलूक समझ गया कि उस बुजुर्ग ने जिस हौज़ के बारे में कहा था, ये वही जगह है। ताजुल मुलूक उस हौज़ के पास एक महफूज जगह पे छुपा रहा और इंतज़ार करने लगा। चांद जब अपनी पूरी चमक में उस जंगल की सीध में ऊपर आसमान में हो लिया, तो अचानक कुछ परियां आसमान से उड़ती हुई आई और इसी हौज़ पर उतर गई। उन परियों में एक परी निहायत हसीन और खूबसूरत थी। उतरते ही बाकी परियों से पूछने लगी कि मेरी मुहाफिज कनीज़ो, न जाने क्यों आज मामूल के बरक्स मुझे किसी आदमजात की बू आ रही है। मुहाफिज परिया कहने लगी, हाँ शहजादी हुजूर, आप सही कह रही है, लेकिन इस जगह भला एक आदमजात कैसे आ सकता है। उस परी ने उन मुहाफिज परियों से कहा, जो भी हो उसे चारों तरफ ढूंढो और मेरे पास लेके आओ। ताजुल मुलूक जो चुपके से उन परियों की बातें सुन रहा था, अचानक अपनी जगह छोड़कर उनके सामने आकर बोला कि मुझे ढूंढने की कोई ज़रूरत नहीं, बंदा आपकी खिदमत में हाजिर है। ताजुल मुलूक को देखकर वो परी गज़बनाक हुई और मुहाफिज परियों को हुक्म दिया कि इस गुस्ताख आदमजात को गिरफ्तार करो। जो ही परियों ने उन्हें पकड़कर उनके पास लाया, तो ताजुल मुलूक को देखकर वो परी चौंक गई और कहा कि ताज्जुब की बात है, आप तो शर्किस्तान के शहजादे हैं और वही आदमजात जिनका निकाह परिस्तान की शहजादी बकौली से हुआ था। ये सुनकर ताजुल मुलूक बोले कि हाँ, मैं वही गिरफ्तार नाला हूँ और लाचार व बेबस आपकी मदद का मुंतज़िर हूँ, लेकिन आपने इस नाचीज़ को भला कैसे पहचान लिया। तो वो परी बोली कि जब आपका निकाह हुआ था, मैं गुलिस्तानी इरम में मौजूद थी शहजादी, लेकिन आपकी ये हालत किस तरह से हुई और मैं आपकी किस तरह से मदद कर सकती हूँ। गरज ताजुल मुलूक ने सारा किस्सा इस परी नाज़नीन को सुनाया और उस बुज़ुर्ग का जिक्र भी किया जिसने इन्हें यहाँ तक आने का रास्ता बताया था, और उस परी से बाचशम अशिकबार पूछा, तुम्हें कुछ मालूम है कि बकौली कहाँ है। एक मुहाफिज परी ने कहा कि हुजूर, मैंने अपनी एक सहेली परी से सुना है कि बकौली संगल द्वीप में एक तहखाने में रखी गई है। उनका नीचे का धड़ नाप तक पत्थर का हो गया है। तमाम दिन उस मंदिर का दरवाज़ा बंद रहता है, पहर रात के बाद सुबह तक खुला रहता है। ये सुनकर ताजुल मुलूक ने पूछा कि वो जगह किस तरफ है और यहाँ से कितनी दूर है। तो वो मुहाफिज परी बोली कि राह की मुसीबत एक तरफ, अगर सारी उम्र आदमी चले जब भी वहाँ न पहुँचे। शहजादा ये सुनकर मायूस हो गया। अपनी ज़िंदगी से हाथ धोकर और जान से मायूस होकर दहाड़ियाँ मारने लगा और पत्थरों से सिर फोड़ने लगा। ये हालत उसकी देखकर परियों ने आपस में मसलहत की कि किसी भी सूरत इस आफत रसीदा को वहाँ तक पहुँचाना चाहिए। गरज उस नाज़नीन परी ने ताजुल मुलूक को दिलासा दिया और अपनी मुहाफिज परियों से कहा कि इस शहजादे को उड़ाकर उस जगह पहुँचा दो। गरज परियों ने उड़ाकर शहजादे को एक अजीब से शहर के पास छोड़ दिया और कहा कि हमारा यहाँ से आगे जाना मुनासिब नहीं, लेकिन जहाँ तक हम जानते हैं बकौली के जिंदान का सुराग आपको इसी शहर में कहीं ना कहीं मिलेगा। गरज परिया इन्हें रुखसत करके चली गई और ताजुल मुलूक इस अजीब शहर की तरफ आगे बढ़े। ये शहर बहुत ही अजीब था। हर एक इंसान बज़ाहिर दिखने में खूबसूरत नज़र आ रहा था। शहजादा आगे बढ़े और शहर के बीच एक बाज़ार दिखा जहाँ कई सारे लोग खरीदो फरोख्त में मशगूल थे। बाज़ार में ताजुल मुलूक की नज़र एक पुजारी ब्राह्मण पर पड़ी। उनके पास गए, पूछा कि जनाब, मैं एक अजनबी हूँ, इस शहर में नया हूँ, मैं हर एक मंदिर में जाकर पूजा पाठ करता हूँ। मैं जानना चाहता हूँ
کہ شہر کے آس پاس کا کوئی ایسا مندر ہے جس کے درشن نہ ہوئے ہو۔ تو اس پجاری نے تاج الملوک سے کہا کہ یہاں آس پاس کئی مندر ہیں اور تھوڑے دنوں سے دکن کی طرف دریا کے کنارے ایک نیا مندر پیدا ہوا ہے۔ دن بھر اس کا دروازہ بند رہتا ہے، کھلتا نہیں، کوئی نہیں جانتا اس میں کیا ہے۔ یہ بات سن کر شہزادہ بہت خوش ہوا، ان کا شکریہ ادا کیا اور رات ہوتے ہی اسی طرف دریا کے کنارے اس مندر کے پاس جا کر بیٹھا رہا۔ پہر رات جب گزری تو اس آستان کے دروازے جھٹ سے خود بخود کھل گئے۔ تاج الملوک بڑی باریکی سے اندر چلے گئے۔ وہاں کوئی نہیں تھا، ہر طرف سنسناہٹ تھی۔ آگے بڑھے اور انہیں مندر کے وسط میں ایک کمرہ دکھا۔ دروازہ کھولا تو دیکھا کہ بقولی آدھی بصورت اصل اور آدھی پتھر کی ایک کونے میں پڑی ہوئی ہے۔ بے ہوش، اشک بار آنکھیں اور قیدیوں کی حالت میں اس ماہی خوبی کو دیکھ کر تاج الملوک پر جیسے قیامت ٹوٹ پڑی۔ ان کا سر اٹھا کر اپنے زانوں پر رکھا، ان کے آنسو پونچھے اور ماتھے کو چوم لیا۔ جو ہی بقولی کی آنکھ کھلی تو شہزادے کو دیکھ کر ان سے لپٹ گئی اور دونوں خوب روئے۔ غرض بقولی نے تاج الملوک سے پوچھا کہ میرے محبوب، آپ کو دیکھنے کی آس میں اور تمہاری دیدار کی منتظر یہ آنکھیں ابھی بھی کھلی ہوئی ہے، ورنہ نہ جانے کب موت کی آغوش میں جا کر اس ستم سے پیچھا چھڑا لیا ہوتا۔ اب آپ کا دیدار ہوا، اب قسمت سے کوئی شکایت نہیں۔ بقولی کی یہ اشک آمیز باتیں سن کر شہزادہ بولے کہ نہیں، یہ باتیں بے وفائی کی علامت ہے۔ تو مجھے یوں چھوڑ کر نالہ فریاد کرنے کے لیے، مجھے اکیلا اس جہان میں تڑپنے کے لیے تو نہیں چھوڑ سکتی۔ غرض اسی حالت میں آنسو بہاتے ہوئے رات کہاں سے گزر گئی دونوں کو پتہ ہی نہیں چلا۔ جب صبح ہوئی تو بقولی نے شہزادے سے کہا کہ وصال کے بعد اتنی جلدی یہ لمبی جدائی قسمت میں ہوگی، ایسا سوچا نہیں تھا۔ میرے دل کے مالک شہزادے، اب آپ کو یہاں سے جلد از جلد جانا ہوگا۔ اگر آفتاب نکل آئے گا تو تمہاری حالت بھی میری طرح ہو جائے گی۔ یہ سن کر تاج الملوک کو تعجب ہوا اور کہا کہ مجھے جلد از جلد تمہیں یہاں سے نکالنے کی کوئی تدبیر کرنی ہوگی، لیکن یہ شہر میرے لیے اجنبی ہے، کہاں سے شروعات کروں کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ یہ سن کر بقولی نے ایک موتی اپنے کان سے نکال دیا اور شہزادے کے ہاتھ میں دے کر کہا کہ اسے بیچ کر اپنا اسباب درست کرے اور یہاں سے جلد نکل جائے، اس سے پہلے کہ آپ کا حال بھی میری طرح ہو جائے۔ غرض چاروں ناچار اس ماہی خوبی کے ماتھے کو چوم کر شہزادہ اٹھے اور جلد واپس آنے کا وعدہ کرتے ہوئے وہاں سے نکلے۔ اس کے بعد اس موتی کو بازار میں بیچ لیا۔ اس خوبصورت موتی کی قیمت بازار میں اتنی ہوئی کہ خود کے لیے ایک بڑی حویلی پختہ مول لے لی، اسباب ضرورت بھی بنایا اور کئی خدمتگار نوکر بھی رکھے۔ جب رات ہوتی تو تاج الملوک بقولی کے پاس جاتے اور بادشاہی محلوں کے راستے سے صبح اپنے ٹھکانے پہ واپس آ جاتے۔ کئی دن گزر گئے، آس پاس کے لوگ ان کے ہمسایہ شہزادے سے آشنا ہو گئے اور کبھی کبھی ان کے ساتھ شہر کی سیر کو چلتے۔ ایک روز تاج الملوک اپنے یاروں کے ساتھ شہر کی سیر کو نکلے کہ اچانک ایک شخص کو کپڑے پھاڑے ہوئے نالہ فریاد اور روتے ہوئے دیکھا تو اپنے یاروں سے پوچھا کہ یہ شخص کون ہے اور کس چیز نے اس کو ایسے زار زار رونے پر مجبور کر لیا ہے۔ بظاہر کپڑوں کے تو کسی امیر گھرانے کا لگتا ہے، خدا جانے اس کی ایسی حالت کا کیا سبب ہے۔ تو شہزادے کے دوستوں میں سے ایک نے بولا کہ یہ ایک امیر زادہ ہے۔ ان کا قصہ یہ ہے کہ یہاں کے راجا کی ایک بیٹی ہے اور چتراوت ان کا نام ہے، جو نہایت حسین و خوبرو ہے، بلکہ آسمان خوبی کا ستارہ ہے۔ بہت سارے امیر جوان شہزادے ان کے عشق میں گرفتار ہیں، لیکن سب جلے ہوئے آتش عشق اور ان کی اشیاق میں گرفتار نالہ ہے، لیکن وہ کسی کو اپنے لائق نہیں جانتی۔ وہ اپنے بیاہ کی خود مختار ہے، جسے وہ پسند کرے گی اسی سے بیاہ کرے گی، کسی کو اس بات میں دخل کی اجازت نہیں۔ لیکن اب تک کوئی اس کا منظور نظر نہیں ہوا اور نہ ہی ان کی آنکھوں میں ٹھہرا۔ تاج الملوک یہ سن کر چپ ہوئے اور دل ہی دل اس بات سے منہ موڑ لیا۔ ایک دن تاج الملوک اپنے گھوڑے پہ سوار اتفاقاً اس حور سرشت کے محل کے نیچے سے جا رہے تھے۔ تماشائی
शहजादे के गुले रुखसार के बुलबुलदार को तकते गए और दीवानों की तरह इन्हें देखने लगे। और न जाने कहाँ से उस हसीना की नज़र ताजुल मुलूक पर पड़ी। वो बैठी झरोखे से उसे देखती चली गई और न जाने कब इश्क का तीर दिल के पार हुआ। अनान सब्र व शकीब हाथ से छूट गया। शहजादे का खूबसूरत चेहरा उनकी आंखों में समा गया। होश व हवास लुट गए और बेखुद होकर गिर पड़ी। उनके गिरते ही उनकी दो मुहिब मन कनीज़ें उनकी तरफ दौड़ी और मुंह पर गुलाब छिड़का, इत्र सुंघाया और इन्हें होश में लाया। लेकिन उनकी ये अजीब और सख्त हालत देखकर उनसे बोली कि क्या हुआ शहजादी। रानी चित्रावत ने अपनी कनीज़ निर्मला से कहा कि ये आदम कौन है। निर्मला ने जब खिड़की से झांक कर नीचे को देखा तो ताजुल मुलूक को देखकर कहने लगी, ए रानी, आपकी बेकरारी ने तो हमें भी बेकरार कर दिया। वाकई कितना हसीन और खूबसूरत जवान है। और रानी को मुखातिब होकर कहा कि आप इतनी क्यों घबराती है। तेरे बाप ने तो ब्याह की तजवीज़ तुझ पर ही मौकूफ़ रखी है। जिसे तू पसंद करेगी उसी से तुम्हारी शादी होगी। तू खातिर जमा रख इस हसीन जवान को कि जिसको देखकर तेरी ये हालत हुई है। अगर फरिश्ता है तो भी तेरे दाम से नहीं जा सकता है और कोई इसको बचा नहीं सकता। गरज कनीज़ महल से बाहर आकर शहजादे के पास आई और उनके घोड़े का शिकार बंद पकड़कर कहने लगी, ए अजनबी शख्स, तू किधर से आया है और कहाँ का रहने वाला है। अपने हस्ब व नस्ब और वतन से आगाह कर। तू किस जुरात और दिलेरी से इधर उधर फिरता है और बादशाही महलों की तरफ दीदबाजी करता है। उसकी बातें सुनकर ताजुल मुलूक समझ गया कि ये किसी की भेजी हुई है और बोले कि ए महजबीन, मेरे दागी दिल से रोए न उठा। जा अपने किसी मजरूह के ज़ख्म पर मरहम लगा। सुन, मेरा वतन मुतला खुर्शीद से ज़्यादा रोशन है और नाम अफसर सलातीन से दरियाफ्त कर ले जिसकी तू भेजी हुई है। उससे जाकर कह दे कि मुझ मुसाफिर मुसीबत ज़दा की तरफ ख्याल न करे और सौदाई के ऊपर ध्यान न धरे। मिशात जान गई कि वतन उसका खुर्शीद यानी कि शर्किस्तान है और नाम ताजुल मुलूक आली नस्ब वाला हस्ब है। गरज सारा हाल दरियाफ्त करके चित्रावत से आकर बयान किया। शहजादा हर रोज़ वहाँ से गुज़रता और बाकवली से मिलने जाता और चित्रावत हर रोज़ झरोखे के नीचे से उन्हें देखती रहती। चित्रावत उसके फिराक से 14वीं रात के चांद की तरह घटने लगी और ताजुल मुलूक की मोहब्बत उनके दिल में घर कर गई। वो चंद रोज़ अंदर ही अंदर घटती रही और ये राज अपने दिल में ही छुपाए रखा। लेकिन चंद ही दिनों में ये राज खुल गया। यहाँ तक कि उनके माँ बाप को भी इसकी खबर हुई। जब राजा ने अपनी बेटी को इस हालत में गमगुसार देखा तो गज़बनाक हुआ और फौरन राजा ने एक दलाला बड़ी होशियार पुख्ता कार बुलवाई और ताजुल मुलूक के पास भेजी कि लड़की की निस्बत का पैगाम उसको दे और उसको हर तरह से समझाए। गरज जब वो ताजुल मुलूक के पास आई और उन्हें राजा का पैगाम सुनाया और उस हसीन चित्रावत का हुस्न बयान किया, ताजुल मुलूक ने तमाम कमाल व कैफियत सुनकर जवाब दिया कि जाकर राजा को मेरी तरफ से सलाम कहना और ये भी अर्ज़ करना कि जो कोई कुबाए शाही और ताजुल मुलूकी और शहनशाही छोड़कर रंजो सफ़र इख्तियार करे और अपने बेगाने से किनारा करे, उसकी पाबंदी का ज़रा भर भी ख्याल न करना। हमें ये बात किसी सूरत भी मंजूर नहीं। और ये कहकर उस दलाला को रुखसत किया। दलाला ने जाकर ताजुल मुलूक का इनकार राजा की खिदमत में कह दिया। ताजुल मुलूक का इनकार सुनकर राजा बिजली की तरह कड़क उठा और सिपाहियों को हुक्म दिया कि उस जवान को फिलफौर गिरफ्तार करके यहाँ हाजिर करें। जब सिपाहियों ने ताजुल मुलूक को राजा के दरबार में जंजीरें बांधकर पेश किया तो राजा ने कहा कि ए जवान, मेरा हुक्म ना मानकर और मेरा पैगाम जुटलाकर तूने मेरी और मेरी बेटी की शान में गुस्ताखी की है। इसकी तुम्हें ऐसी सज़ा दूंगा कि तू मजबूरन मेरी बेटी के कदमों में अपना सर रख लेगा। गरज मुहाफिजों को हुक्म दिया कि इस गुस्ताख को अकूबत खाने में ले जाए, इस पर इतने जुल्म और मसाइब डाले कि ये मजबूर होकर हमारे सामने नाला फरियाद कर ले। गरज जिंदान में उन पर जितनी सख्तियाँ कर सकते थे वो की गई, लेकिन ताजुल मुलूक कैद की सख्तियाँ हरगिज़ खातिर में न लाया। उधर दिन ब दिन बाकवली का हाल बुरा होता जा रहा था। दिन गुजरने के साथ साथ उनका जिस्म
اور پتھر کا ہوتا گیا۔ اس پر شہزادے کا اچانک غائب ہونا اور ان سے نہ ملنا ان کی حالت زار میں اور اضافہ کرتا گیا۔ ان کی حالت دن بدن مغیر ہوتی گئی، اور ادھر تاج الملوک بقولی کی فراق میں رات دن چلاتے اور دیواروں سے سر ٹکراتے۔ قید شدید کی سختیوں سے بڑھ کر انہیں بقولی کی جدائی کا غم کھائے جا رہا تھا۔ دن گزرتے گئے، شہزادہ ہر روز قید کی دیواروں سے اپنا سر مارتا اور پھر گر کر بے ہوش ہو جاتا۔ ایک دن زندان کا داروغہ راجہ کی خدمت میں آئے اور عرض کیا کہ حضور، وہ گرفتار نو جو مانند مرغی بسمل بے قرار رات دن خاک پر ٹوٹتا ہے، اگر اسے جلد آزاد نہ کریں گے تو ان کی جان چلی جائے گی اور خون ناحق آپ اپنے سر پر لے لیں گے۔ وہ چند روز میں تڑپ تڑپ کر مر جائے گا۔ یہ سن کر راجہ نے اسے تو کوئی جواب نہ دیا، لیکن جا کر اپنی بیٹی سے کہا کہ تو جا کر اپنی شمع جمال کا پر اس پر ڈال، شاید تمہارے کہنے سے پگھل جائے گا اور اس کی متاع غرور جل جائے گا۔ غرض چتراوت نہایت قیمتی لباس زیبت تن کر کے اور بڑے جاہو جلال کے ساتھ اپنی 2 کنیزوں کے ہمراہ زندان کی جانب نکلی اور تاج الملوک کے پاس جو پہنچی، لیکن شہزادے نے ان کے حسن کو خاطر جمع نہ لایا، ان سے نظریں پھیر لی اور کنارہ کیا۔ غرض چتراوت جب جان گئی کہ ان کا جواب نفی میں ہے تو زور زور سے چلانے لگی اور شہزادے کے سامنے ان کے دل میں جو محبت تھی ساری کیفیت بیان کی، اور اپنا سر زور زور سے قید خانے کے لوہے سے پیٹنے لگی، یہاں تک کہ ان کے سر سے خون نکلنا شروع ہوا اور کچھ دیر بعد بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ لیکن اتنا سب ہونے کے بعد بھی تاج الملوک نے ان کی طرف منہ اٹھا کر بھی نہ دیکھا۔ وہ اپنے دل میں بقولی کی عظیم محبت کے ساتھ کسی اور کی محبت کو جگہ نہیں دینا چاہتے تھے اور اپنی پاکیزہ محبت کو بے وفائی کے داغ سے محو نہیں کرنا چاہتے تھے۔ غرض کنیزوں نے چتراوت کو اٹھا کر راجہ کے حضور میں پیش کیا اور اپنی بیٹی کا یہ حال دیکھ کر راجہ غضبناک ہو گئے اور محافظوں کو حکم دیا کہ اس گستاخ آدم ذات کو تا ابد زندان میں رکھے، یہاں تک کہ اس کی موت نہ ہو جائے۔ دن گزرتے گئے، تاج الملوک کی حالت زندان کی تاریکیوں میں اور خستہ ہوتی چلی گئی۔ جسم دھیرے دھیرے جان چھوڑنے لگا اور دھیرے دھیرے انہیں موت کے بعد کے منظر دکھائی دینے لگے۔ تاج الملوک سمجھ گیا کہ اب ان کے اور موت کے بیچ زیادہ فاصلہ نہیں ہے، لیکن بقولی کے لیے اور انہیں اس ستم سے آزاد کرنے کے لیے انہیں زندہ رہنا ہوگا۔ وہ جانتے تھے کہ اگر ان کے جسم نے سانسیں روک لی تو وہ بنا الوداع کیے یار کو آخری بار بھی نہ دیکھ پائیں گے۔ انہیں زندہ رہنا ہوگا اور اس قید کی تاریکی سے چھٹکارا پانا ہوگا۔ ادھر چتراوت بھی تاج الملوک کی محبت میں مدام روتی رہتی۔ شہزادے کی یاد میں اس نے ہر اپنے بیگانے سے کنارہ کیا اور اس کی محبت میں بلبل نالہ فریاد کرتی رہی۔ ان کی اس حالت کی وجہ سے پورے محل میں ماتم کا سا ماحول چھا گیا۔ ایک رات ان سے رہا نہ گیا اور چادر اوڑھ کر گوشہ نشینی چھوڑ کر وہ زندان کی طرف چلی اور جا کر تاج الملوک کے احاطے میں پہنچی۔ تاج الملوک کی حالت زار دیکھ کر ان کا دل بھر آیا اور بے خود ان سے لپٹ گئی۔ تاج الملوک کی جان میں جب جان آئی تو اس حسین کو دیکھ کر ان کے چہرے میں مدہوش بقولی کا سا عکس پایا اور اشک بار آنکھوں سے انہیں اپنے سینے سے لگایا۔ چتراوت تاج الملوک کے مزاج میں یہ بدلاؤ دیکھ کر حیران ہو گئی اور پھر ان کے لیے اپنے دل میں چھپی محبت کا حال بیان کرنے لگی۔ غرض تاج الملوک کو جب احساس ہوا کہ یہ بقولی نہیں ہے تو انہیں خود سے دور کرنے لگے، ان سے پھر کنارہ کیا اور منہ موڑنے لگے۔ چتراوت نے یہ دیکھ کر کہا کہ مجھ سے منہ نہ پھیرے شہزادے، میں تم سے بے پناہ محبت کرتی ہوں۔ میں نے عزت کی بلندی سے گر کر خود کو ذلت کی پستی پہ اتارا ہے، بس آپ کے لیے۔ میرے دل میں آپ کے لیے سچی، پاکیزہ اور بے پناہ محبت ہے۔ میں نے آپ کو اپنے خوابوں کا سرتاج مان لیا ہے۔ میں آپ سے الگ جینے کا تصور بھی نہیں کر سکتی شہزادے، مجھ پر رحم کرے۔ غرض ان کے قدموں میں گر گئی اور زار و قطار رونے لگی۔ یہ حالت اس کی دیکھ کر تاج الملوک کا دل بھر آیا اور انہیں اٹھا کر ان کے حسین رخسار سے ان کے آنسو پونچھے اور کہا کہ آپ خاطر جمع رکھے، معشوق کو تڑپانا اور ان کی غم گسار حالت کا ذمہ دار بننا مجھے قبول نہیں۔ میں آپ کو اور نہیں تڑپانا چاہتا۔ جا، آج میں نے تمہارے بے پناہ اور سچی محبت کو قبول کیا۔ یہ بات سن کر وہ حسین
महाजबीन बहुत खुश हो गई, इतना कि जैसे इन्हें एक नई जिंदगी मिल गई। गरज शहजादे की रजामंदी की खबर पूरे महल में फैल गई और सारे महल में खुशी की लहर छा गई और अचानक मातम और गमजदा बादल पूरे महल से हट गए। राजा ये सुनकर निहायत खुश हो गए और शहजादे को फिलफोर बंदी खाने से निकलवाया, हमाम में भेजा और खिलत शाहाना मुरहम्मत फरमाया। फिर उनके लिए एक शाहाना महल रहने को दिया और अपनी बेटी से उनकी शादी कर ली। कई दिन गुजर गए, बाकौली का उस मंदिर में बुरा हाल हो रहा था। कई दिन ताजुल मुलूक को ना देखकर उनका दिल घबराया। गरज कुछ दिन बाद ताजुल मुलूक पहर रात गए महल से निकलकर बाकौली के मंदिर की तरफ चला। बाकौली का शहजादे को देखकर उनकी जान में जान आई, देखते ही शाद हो गई और संभल बैठी। लेकिन ताजुल मुलूक के हाथ पाँव की मेहंदी देखकर उस रश्क चमन का दिल सदमा कमाल हुआ। आंखों पर यकीन न आया, ताकत खामोशी की जाती रही और बोली, वाह शहजादे, इतने दिनों के बाद आए, मेरे वीरान चमन में बाहर आए, मगर खूब रंग अपने साथ ले आए। आशिकों का नाम डबो दिया, इश्क के मुकद्दस नाम को दागदार कर लिया। परिस्तान और इरम की परियां मुझे कहा करती थी कि आदमजाद बेवफा है, मोहब्बत की अहमियत से ना आशना है। ए संग दिल, तूने ये क्या किया, कर इंसाफ अपने तो दिल में ज़रा। न ले नाम मोहब्बत का ए बदगुहर, पड़े पत्थर ऐसी तेरी चाह पर। मैं पत्थर की होकर रहूं या पड़ी, करे ऐश तू गैर से हर घड़ी। गज़ब है कि माशूक गम से जले, शबो रोज़ तन्हा तड़पता रहे। उठे दर्द गम में तेरे नस्ले शोक, कर ऐश तू है ताजुल मुलूक। सितम तूने मुझ पे मेरी जान किया, मोहब्बत के नाम को बदनाम किया। जो रंजिश की बातों को उसने सुना, लगा बैद सा कांपने सरदुना। मेरा गोश्त और पोस्त है सब तेरा, तेरी आस में ही मैं हूँ बिक चुका। ये जलवा ने दीवाना मुझको किया, कि अपने से बेगाना मुझको किया। मेरे दिल को जिस दम से भाई है तू, इन आँखों में जब से समाई है तू। जब ही से कोई चीज़ भाती नहीं, नज़र में कोई शय समाती नहीं। न मुझसे कभी हो जाइयो बदगुमान, मैं आशिक तेरा हूँ बस मेरी जान। ये क्या दाखिल है हुक्म से जो फिरूं, जो फरमाऊँ फ़ौरन कुएं में गिरूं। ताल्लुक़ नहीं और के साथ है, मेरा मरना जीना तेरे साथ है। मगर क्या करूं सख्त नाचार था, बड़ी कैद में मैं गिरफ्तार था। मुझे ख्वाहिश कद खुदाई न थी, मगर बिन किए भी रहाई न थी। न करता जो उस काम को मैं भला, तो आकर तुझे किस तरह देखता। मैं जिंदान में पड़ के मरता उधर, तू इसी तंग दस्ती में पड़ती इधर। पहुँचती न मेरी खबर तुझ तलक, न हालत तेरे दर्द की मुझ तलक। मुझे अपना जी ऐसा प्यारा न था, मगर तेरा नुकसान गवारा न था। यकीन था मेरे दिल को इस बात का, जिएगी न तू भी जो मैं मर गया। इसी डर से ये अम्र मैंने किया, मुझे वरना शादी से क्या काम था। परी ने ये सुनकर गज़ब से कहा, भला झूठ काहे को है बोलता। वफा और मोहब्बत तेरी देख ली, ये 2 दिन की चाहत तेरी देख ली। तुझे मुझसे इस हाल में काम क्या, बुरे वक्त का कौन है जुस खुदा। सुना इस तरह का जो उसने कलाम, लिया दोनों हाथों से दिल अपना थाम। अश्क बार आँखों से रोने लगा, दिलो जाँ को हाथों से खोने लगा। परी ने जो देखा उसे अश्क बार, लगी आप भी रोने वो बेइख्तियार। ये हालत बड़ी देर तारी रही, कि दोनों तरफ अश्क बारी रही। फिर आखिर को वो आशिके बेकरार, गिरा उसके कदमों में बेइख्तियार। परी भी तहम्मुल न कुछ कर सकी, उठाकर सिर उनका गले लग रही। कहा, तुझसे दिलबर नहीं कुछ खफा, ये शिकवा फ़कत था ज़ुबानी मेरा। है मंजूर मुझको तेरी हर खुशी,
خفا ہونے والی میری ضد گئی، ہوا تجھ سے جو کچھ وہ مجھ کو قبول، نہ ہو تو ذرا اپنے دل میں ملول، ہزاروں ہو گلرو اگر تیرے پاس، تو ہے جان و دل سے مگر میرے پاس۔ غرض اسی طرح آپس میں کلام رہے، ایک طرف سے ناز تھا اور ایک طرف سے نیاز تھا۔ غرض شہزادے نے اپنے قید ہونے کا اور چتراوت سے شادی کرنے کا سارا ماجرا بیان کیا اور اس آئینہ رو کے دل سے گبا قدورت کو دور کیا۔ اتنے میں صبح ہوئی، تاج الملوک جا کر چتراوت کے محل جا پہنچا، اور اسی طرح تاج الملوک ہر شب بقولی کے پاس جاتے اور پھر پورا دن چتراوت کے ساتھ نقل و حکایات میں کاٹتے۔ رانی چتراوت شہزادے کی اس حرکت سے حیران تھی اور دل ہی دل اپنے آپ سے کہتی تھی کہ یا الہی، یہ کیسا ماجرا ہے، میرے کمال حسن کے باوجود میرے دل کی آگ شہزادے کے دل کو سلگاتی نہیں اور اس کے خرمن تحمل کو جلاتی نہیں۔ تعجب ہے کہ بے دل دلارام ایک گھر میں ہے اور تفاوت پورب پچھم میں ہے۔ غرض ایک دن رانی چتراوت نے شہزادے کا گلہ اپنے باپ سے کیا اور اس کی بے التفائی کا سارا حال بیان کیا۔ یہ تمام قصہ سن کر راجا نے کئی جاسوس شہزادے کے پیچھے لگا دیے اور انہیں حکم دیا کہ اس بات کی تحقیق جلد کرے کہ شہزادہ تمام رات کہاں رہتا ہے۔ غرض جاسوسی نے شہزادے پر نظر رکھی۔ ایک رات جب تاج الملوک اپنے محل سے نکل کر بقولی کے پاس اس مندر میں گیا، رات بھر ان سے باتیں کی اور صبح ہوتے ہی جا کر محل پہنچے۔ جاسوسی نے فوراً راجا کو خبر کی کہ حضور، شہزادہ شہر کے وسط میں ایک مندر میں تمام رات رہتے ہیں، اور اس سیاہ دل نے کئی سنگ تراش چالاک بلوائے اور انہیں حکم دیا کہ جب شہزادہ اس مندر سے واپس آ کر محل پہنچے تو اس مندر کو کھود کر توڑ ڈالے۔ اور سنگ تراشوں نے راجا کی حکم کی تکمیل کی اور تاج الملوک اس رات بقولی سے محبت آمیز باتیں کرتا رہا اور کہا کہ اب جلد ہی اس مندر اور اس پتھر والے جسم سے انہیں آزاد کرنے کے لیے پورب کی جانب جائیں گے اور ایک دیو مددگار کی مدد سے انہیں آزاد کریں گے۔ تمام عمر ساتھ نہ چھوڑنے کا وعدہ کیا اور ان کے زخمی دل کو اپنے باتوں سے مرہم دینے کی کوشش کی۔ بقولی نے کہا کہ شہزادے، آپ کا دیدار ہی میرے لگے زخموں کی مرہم ہے۔ میری آرزو ہے کہ زندگی کو الوداع کہنے سے پہلے تمہارے پاس تمہارے دیدار میں اس جہاں کو الوداع کہہ دوں۔ مجھے معلوم ہے کہ میرا یہ پتھر کا اور بے حرکت جسم اب مجھے زیادہ دن جینے نہیں دے گا۔ تاج الملوک نے یہ سن کر ان کے منہ پہ ہاتھ رکھا، ان کی آنکھوں کو چوما اور کہا کہ اے پری نازنین، ہمیں ایک دوسرے کے لیے جینا ہوگا۔ تمہاری آواز اور تمہاری محبت ہی اب میرے جینے کا آسرا ہے۔ جو تم نہیں تو میرے جینے اور نہ جینے کا کیا مطلب؟ غرض انہی عشق آمیز باتوں سے انہیں الوداع کہا اور جلد واپس آنے کا وعدہ کیا۔ صبح ہوتے ہی تاج الملوک محل کی طرف آیا۔ سنگ تراشوں نے جلدی سے اس مندر کو کھود لیا اور بیک و بنیاد سے اکھاڑ کر اس کی ساری دیواریں گرا دی اور اسے زمیندوز کر لیا۔ اگلی رات جب تاج الملوک معمول کے مطابق یہاں آئے تو اس مندر کو زمیندوز دیکھ کر ہڑبڑا اٹھا۔ دیوانوں کی مانند وہاں کی خاک پر ٹوٹنے لگا، لیکن بقولی کا کوئی نشان نہ ملا۔ شہزادہ اس جگہ پر بیٹھ کر پوری رات روتے رہے۔ صبح ہوئی، پھر اپنے محل گئے اور بے چینی اور اضطراری میں دن گزارا۔ پھر اگلی رات اسی جگہ پہنچا اور اس پری حسن ناز کے وجود کو ڈھونڈتا رہا۔ کئی دن اسی حالت اور کیفیت میں گزر گئے۔ وہ ان کی خوشبو کے وجود کو محسوس کر رہے تھے۔ ایک دن صبح ہوتے ہی شہزادہ دیوانگی کی حالت میں اس مندر کے ملبے کو الگ کرنے لگے۔ کچھ دیر بعد ایک بڑا سا پتھر جو زمین سے ہٹایا تو اس حسین خوبرو کے جسم کو پڑا ہوا دیکھا۔ انہیں وہاں سے نکالا اور ہوش میں لانے کی کوشش کی، لیکن اس حسین حسن کی ملکہ نے اپنی آنکھیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند کر لی تھی۔ دھیرے دھیرے ان کا جسم پھولوں میں بدلنے لگا، پنکھڑیاں ہوا میں اڑنے لگی۔ تاج الملوک خوب روئے، گڑ گڑائے، آسمانوں کی طرف پکارا، لیکن کوئی ان کی چیخو پکار کا جواب نہ دے پایا۔ شہزادے کو لگا کہ جیسے ساری دنیا میں ایک آگ سی لگ گئی، جیسے سارا وقت رک کر اسی جگہ سمٹ گیا، جیسے کائنات میں قیامت سی برپا ہوئی، جیسے دنیا جہانوں کے سارے عاشقوں کے دل ٹوٹ گئے۔
جیسے اس ویرانے میں غموں کی بارش ہونے لگی۔ وہ کئی دن کئی رات اسی جگہ اس نازنین کے جسم کے سامنے روتے رہے، گڑ گڑاتے رہے، لیکن اس یاسمن وجود نے اپنی آنکھیں نہیں کھولی۔ اور دھیرے دھیرے اس پری خوبرو، اس حسن جلوہ ناز کا جسم پھولوں میں تبدیل ہو گیا، اور دھیرے دھیرے اس کا وجود گلاب کی پنکھڑیوں میں تبدیل ہو کر آسمانوں کی سیر کو چلا گیا۔ اس حسین کے وجود کے مٹتے ہی سارے پرندے رونے لگے، آسمانوں میں ماتم چھانے لگا، سارے پھول مرجھا گئے، چاند کا مترنم نور بھی ان کی یاد میں بے نور ہونے لگا۔ ہواؤں نے بےتاب ہو کر طوفانوں کی شکل مول لے لی۔ تاج الملوک کئی دن یہاں پڑے رہے، اتنا روئے کہ آنسو خون میں تبدیل ہونا شروع ہو گئے۔ وہ آبادی سے کنارہ کر کے ویرانے میں چلے گئے، بہت روئے۔ رات ہوئی اور ایک پیڑ کے ساتھ بیٹھ کر اس حسین کی پاکیزہ محبت کو یاد کرنے لگے، روتے رہے اور اشک بار آنکھوں میں آنسو لیے نہ جانے کب ان کی آنکھ لگ گئی کہ اس محبت کی صورت کو عالم خواب میں دیکھا، اور خواب میں ان کے وجود سے شکایت کرنے لگے، گلہ کرنے لگے۔ دکھا اس کا چہرہ جو اندھیروں میں رشکور، جھلک اس کی کرتی تھی ظلمت کو نور۔ کہا میں نے پہچان کر میری جان، مجھے چھوڑ کر چل دیے تم کہاں؟ نہ پرواہ ہماری ذرا تم نے کی، گئے چھوڑ کچی وفا تم نے کی۔ نہ پوچھ میرے صبر کی انتہا کہاں تک ہے، تو کر لے اور ستم تیری حسرت جہاں تک ہے۔ جدائی میں روتا ہوں میں زار زار، میں روتا ہوں ہر روز اشکوں کے ہار۔ کیا یہی محبت کا اصول ہے، اکیلے چھوڑ کے چلے جانا؟ ہمیں تو دیکھنا ہے تو بے وفا کس حد تک ہے۔ دیا اس نے اشک بار آنکھوں سے جواب، سنبھل جا میری جان دل اضطراب۔ رلاتی ہے تجھ کو جدائی میری، نہیں اس میں کچھ بھی بلائی میری۔ نہیں چھوڑتی یوں اکیلے تجھے، مگر موت نے چھو لیا ہے مجھے۔ نہیں اس کہانی کا ہرگز یہ انجام، مر کے بھی چاہوں گی تجھے نیک نام۔ خدا سے کہوں گی کہ پھر ایک بار، بخش زندگی مجھ کو پروردگار۔ نام یوں بے وفائی کا نہ سہ پاؤں گی، دیا دل کے دریا کا جلا پاؤں گی۔ خدا کی محبت کا یہ راز ہے، عبادت میں اسی کی مجھے پاؤ گے۔